أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد. Allah tebarak ve teala per hamdü sena oruzke nebi kerim sallallahu aleyhi ve sellem per be şumar be had be adad durudu selam ke ba'd. Muhterem nazirin-i kiram, selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Aaj ki is mulaqat mein hamari guftugu mezhebe maliki ya mezhebe malik ki bunyad rakhne wale jo imam hain, imam malik ابن انس رحمہ اللہ سے متعلق چند باتیں آپ حضرات کے سامنے اجمالی طور پر کیا ہے رکھی جائیں گی. مذہب مالک کے مؤسس اور اس مذہب کی بنیاد رکھنے والے امام مالک ابن انس الاصبحی الحمیری رحمہ اللہ ہیں. ان کی کنیت ابو عبداللہ اور انہیں امام دار الحجرہ بھی کہا جاتا ہے. دار الحجرہ مدینہ المنورہ ہے، اور مدینہ المنورہ میں امام مالک اپنے زمانے میں سب سے زیادہ علم والے سمجھے جاتے تھے، اسی لیے انہیں کیا ہے امام دار الحجرہ بھی کہا گیا. ان کی ولادت مدینہ المنورہ ہی میں سن 93 ہجری کو ہوئی ہے، اور ایک ایسے گھرانے میں ان کی ولادت ہوئی جو کہ ایک علمی گھرانہ تھا اور جس کا تعلق بہت ہی گہرا علم سے تھا. اور کم عمری ہی میں امام مالک ابن انس رحمہ اللہ کا میلان علم کی طرف تھا، اور اس بات کو ان کی والدہ نے محسوس کیا کہ مالک کا رجحان دینی اور شرعی علوم کے طرف ہے. اسی لیے پہلی فرصت میں امام مالک کی والدہ نے انہیں تیار کیا، اور ان کے لیے جو مناسب حلقے تھے، علمی حلقے، ان حلقوں کی طرف ان کی والدہ نے ان کی کیا ہے رہنمائی کی. اور سب سے پہلے جیسے کہ کہا جاتا ہے کہ امام مالک ابن انس کے بارے میں جو بتایا جاتا ہے کہ ان کی والدہ نے کہا کہ تم ربیعہ کے پاس جاؤ، اور سب سے پہلے ان کے پاس جا کر کے کیا ہے اخلاق سیکھو، آداب سیکھو. اس کے بعد جب اخلاق اور آداب سیکھ لیا تم نے، اب اس کے بعد کیا ہے تم علم حاصل کرنا. اور یہی ہمارے اسلاف کا طریقہ رہا کہ علم سے پہلے ادب اور اخلاق کو اہمیت دیا کرتے اور اسے کیا ہے سیکھا کرتے تھے. امام مالک رحمہ اللہ بہت ہی کم عمری میں افتاء اور تدریس کے منصب پر کیا ہے فائز ہوئے، اور مؤرخین کہتے ہیں کہ سب سے پہلے جو تدریسی خدمات اور افتاء انہوں نے انجام دیا، ان کی عمر تقریباً کیا ہے اس وقت 21 سال کی تھی. اور یوں ہی امام مالک افتاء اور تدریس کے لیے مسجد نبوی میں نہیں بیٹھے، بلکہ جب تک کہ امام مالک کے جو مشائخ تھے، اساتذہ تھے، اور اس زمانے کے جو علماء تھے، انہوں نے جب تک گواہی نہیں دے دی اور یہ نہیں کہا کہ مالک ابن انس افتاء اور تدریس کے لائق ہے، جب تک کہ امام مالک کیا ہے افتاء اور تدریس کی خدمات انجام انہوں نے نہیں دیا. امام مالک رحمہ اللہ خود اپنے ہی بارے میں کہتے ہیں کہ میں اس وقت تک تدریس اور افتاء کے لیے میں نہیں بیٹھا جب تک کہ کیا ہے 60 لوگوں نے، جب تک کہ 70 رجلن، یعنی 70 لوگوں نے، جب تک کہ جو ہے یعنی 70 علماء اور حفاظ، جب تک کہ انہوں نے یہ نہیں کہہ دیا کہ ہاں تم اس کی صلاحیت رکھتے ہو اور تم اس کے لائق ہو، اس وقت تک کہ جو ہے میں نے کیا ہے افتاء اور تدریس نہیں سنبھالا. تو اگر دیکھا جائے تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ امام مالک ابن انس رحمہ اللہ کا
علمی ایک وزن تھا اور علم میں ایک اونچا مقام انہیں حاصل تھا، اسی لیے کیا ہے کم عمری میں ایک بڑی تعداد نے اس بات کی گواہی دی کہ مالک ابن انس افتاء اور تدریس کے لائق ہیں۔ امام مالک ابن انس کے جو ہے کئی مشائخ ہیں، اور اسی طرح ان کے کیا ہے کئی شاگرد اور تلامیذ ہیں، یعنی کئی مشائخ جن سے انہوں نے دینی مسئلے مسائل احادیث روایت کی ہے، جن میں کیا ہے نافع مولا ابن عمر ہیں، اور اسی طرح دیگر مشائخ ہیں، اور اسی طرح کئی ان کے شاگرد اور تلامیذ ہیں جنہوں نے ان سے روایات کی ہیں اور ان کے علم کو آگے کیا ہے تک پہنچایا ہے۔ امام مالک رحمہ اللہ کے اندر بہت ہی اونچی قسم کی کیا ہے صفات، اور جو ہے ایک اونچا مقام انہیں حاصل تھا۔ ان کی جو مجلس تھی وہ ایک علمی مجلس، وقار اور سکینت والی مجلس تھی، اور بہت ہی زیادہ کتاب و سنت کی تعظیم کیا کرتے تھے۔ مالک ابن انس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ایک ایسی شخصیت تھی جو کتاب و سنت کی بہت ہی زیادہ اور شدید کیا ہے تعظیم کیا کرتی تھی۔ تعظیم اس حد تک کہ ان کی بہن سے پوچھا گیا کہ مالک ابن انس کی کیا مشغولیت ہوا کرتی ہے جب یہ گھر میں رہتے ہیں، تو ان کی بہن نے کہا کہ مالک کی مشغولیت صرف اور صرف کیا ہے قرآن کی تلاوت، گھر میں یہ مشغولیت ہے۔ سوچیے، علم سے فارغ ہوئے، تدریس سے فارغ ہوئے، قرآن کی تلاوت اور قرآن کو پڑھنا۔ اسی طرح مالک ابن انس کے بارے میں یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ مسجد نبوی میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث جب پڑھاتے تو اس وقت تک نہیں بیٹھتے جب تک کہ خوب اچھی طرح وضو، بلکہ بعض کہتے ہیں کہ بعض دفعہ غسل بھی کیا کرتے، اور خوب اچھی طرح صفائی ستھرائی اور عمدہ قسم کا کپڑا لباس اور اچھی خوشبو وغیرہ استعمال کر کے کیا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا درس دینے کے لیے کیا ہے بیٹھا کرتے تھے۔ تو یہ سب اس بات کی دلیل ہے کہ مالک ابن انس کے نزدیک کتاب اللہ اور سنت رسول کی کیا ہے بہت ہی زیادہ کیا ہے تعظیم پائی گئی۔ امام مالک ابن انس رحمہ اللہ کے کیا اصول تھے، یعنی مسائل اور شریعت کے احکام استنباط کرنے کے لیے ان کے نزدیک کیا اصول تھے، کن اصولوں کی بنیاد پر، کن مصادر کی بنیاد پر یہ احکام شریعت استنباط کیا کرتے تھے؟ تو سر فہرست کتاب و سنت ہے، اجماع ہے اور قیاس ہے، اور اسی طرح بعض اور بھی مصادر ہیں، مثلا سد الذریعہ ہے، مصالح مرسلہ ہے، عمل اہل المدینہ ہے۔ یہ تین ایسے اصول ہیں، عمل اہل المدینہ، سد الذریعہ یا سد الذرائع، اور اسی طرح مصالح مرسلہ، جس میں کیا ہے امام مالک ابن انس اور عام طور پر مذہب مالک کی نمایاں پاتا ہے بنسبت دوسرے مذاہب کے، اور خاص طور پر یعنی امام مالک یا مذہب مالکی عمل اہل مدینہ کو لے کر کیا ہے منفرد پایا جاتا ہے۔ عمل اہل مدینہ سے مراد کہ اہل مدینہ جو عمل ان کے نزدیک تھا کسی مسئلے کو لے کر کے، اس عمل کو حجت سمجھا کرتے تھے، شریعت کا ایک مصدر سمجھا کرتے تھے، اور یہ نہیں کہ ہر زمانے کا عمل جو اہل مدینہ کا ہو، بلکہ صرف اور صرف قرون مفضلہ، قرون مفضلہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ، صحابہ کرام کا، تابعین کا، تبع تابعین کا، یہ جو قرون مفضلہ کا زمانہ جس میں جس سلسلے میں روایات آئی ہے، اس زمانوں ان زمانوں میں قرون مفضلہ میں جو عمل پایا گیا اہل مدینہ کا، اسے کیا ہے مصدر شریعت سمجھا کرتے تھے، اور کئی مسائل میں جو امام مالک یا مذہب مالک میں جو فتویٰ پایا جاتا ہے وہ اس کی بنیاد کیا ہے عمل اہل المدینہ ہے۔ تو باقی دوسرے مذاہب، باقی ائمہ کرام ابو حنیفہ، شافعی، احمد کے بنسبت اگر دیکھا جائے ان کے مقابل، تو امام مالک ابن انس جو ہے ایک واحد شخصیت ہیں جنہوں نے عمل اہل مدینہ کو کیا ہے ایک شریعت کا مصدر سمجھا ہے۔ اور اسی طرح مصادر شریعت اور بھی ہیں ان کے نزدیک، امام مالک کے نزدیک قول صحابی ہے، اور اسی طرح
عرف بھی امام مالک کے نزدیک کیا ہے؟ مصدر شریعت سمجھا جاتا ہے. شرع من قبلنا یہ بھی امام مالک کے نزدیک کیا ہے؟ ایک شریعت کا مصدر سمجھا جاتا ہے. مذہب مالک یا امام مالک کے مذہب کو لے کر اگر دیکھا جائے تو علماء کی ایک بڑی فہرست ہے جو بہت ہی زیادہ مذہب مالکی میں کیا ہے نمایاں شخصیات پائی گئیں, اور مذہب مالک سے متعلق مختلف تصنیفات فقہ مذہب یعنی فقہ مالکی اصول مالکی کو لے کر کیا ہے مختلف تصنیفات ان کی کیا ہے پائی گئی, جن میں سر فہرست اگر دیکھا جائے تو ابن القاسم ہیں, یعنی عبد الرحمن ابن القاسم رحمہ اللہ, اور یہ امام مالک رحمہ اللہ کے جو ہے یعنی بڑے اور نمایاں کیا ہے شاگردوں میں ہیں. ان کی ولادت جو ہے 128 میں ہوئی اور ان کی وفات کیا ہے 190 ہجری کے لگ بھگ ان کی وفات ہوئی. تو ابن القاسم ایک بڑی شخصیت ہے مذہب مالکی میں. اسی طرح ابن وہب ہیں, یہ بھی ایک بڑی شخصیت سمجھی جاتی ہے. ابن الماجشون ہیں اور سحنون ہیں. ابن ابی زید القیروانی ہیں, ابن عبد البر ہیں, ابن رشد ہیں, اور امام قرافی اور دیگر جو ہے اہل علم کیا ہے پائے جاتے ہیں جو کہ فقہ مالکی میں بہت ہی زیادہ کیا ہے نمایاں پائے گئے. فقہ مالکی کو اگر دیکھا جائے تو اس فقہ کو لے کر کئی مصنفات اور کئی تصنیفات پائی جاتی ہیں, جن میں سر فہرست جو ہے کتاب ہے موطأ جو امام مالک رحمہ اللہ کی ہے. یہ ایک بنیادی کتاب اور ایک اصل مصدر فقہ مالکی کے پائی جاتی ہے. وہ کیا ہے؟ امام مالک رحمہ اللہ کی کتاب الموطأ, جس کتاب میں امام مالک رحمہ اللہ نے احادیث رسول کا مجموعہ, اقوال صحابہ کا مجموعہ, اور فقہی بعض مسئلے مسائل جو اجتہاد پر مبنی ہیں ان کا کیا ہے اس میں کیا ہے ذکر کیا ہے. اور اسی طرح جو ہے ایک اور کتاب ہے المدونہ الکبریٰ فقہ مالکی میں, یہ بھی ایک بنیادی کتاب سمجھی جاتی ہے. کتاب ایک اور ہے المختصر الکبیر ہے. اسی طرح ایک کتاب ہے المعونہ علی مذہب اہل المدینہ یا علی مذہب عالم المدینہ, یہ بھی ایک بنیادی کتاب جو ہے فقہ مالکی میں سمجھی جاتی ہے. کتاب ہے الذخیرہ امام قرافی کی, یہ بھی ایک بہت ہی بنیادی اور بنیادی مصدر فقہ مالکی کے پایا جاتا ہے. اور دیگر وغیرہ جو ہے اور دیگر اور بھی کیا ہے دوسری کیا ہے تالیفات اور مصنفات اس سلسلے میں کیا ہے پائی جاتی ہیں. اسی طرح اس بات کی طرف بھی اشارہ کر دیا جائے کہ فقہ مالکی کہاں کہاں پر کیا ہے پایا جاتا ہے, یعنی کن علاقوں میں کیا ہے اس کا انتشار ہے, یعنی یہ فقہ موجود ہے یا یہ مذہب موجود ہے. اگر دیکھا جائے تو فقہ مالکی زیادہ تر جو پایا گیا وہ عرب کے ممالک میں, جو مغرب عربی کا علاقہ کہلاتا ہے, جیسے کہ لیبیا ہے, الجزائر ہے, تونس ہے, مغرب, موریتانیہ, اور اسی طرح افریقہ کے اور بھی جو ہے بہت سارے کیا ہے علاقے ہیں جہاں پر فقہ مالکی بہت ہی زیادہ کیا ہے اسے کیا ہے انتشار حاصل ہوا, منتشر ہوا, بہت ہی زیادہ کیا ہے یہ مذہب پایا گیا. اور جزیرہ عربیہ میں بھی اگر دیکھا جائے تو یہ مذہب پایا جاتا ہے, خاص طور پر متحدہ عرب امارات کا جو مغربی حصہ ہے یعنی ابو ظبی اور اس کے بعد کا جو علاقہ ہے ادھر, اور اسی طرح مملکہ عربیہ سعودیہ کا جو منطقہ شرقیہ کہلاتا ہے, خاص طور پر احساء اور حفوف وغیرہ کا علاقہ. اسی طرح کویت میں بھی کیا ہے اس کے جو ہے اس مذہب یا اس فقہی مذہب کو ماننے والے کیا ہے پائے جاتے ہیں, اور جیسے کہ میں نے کہا افریقہ میں کثرت سے پائے جاتے ہیں, جس میں سوڈان ہیں اور مصر کا جنوبی علاقہ بھی ہے. تو یہ کیا ہے فقہ مالکی سے متعلق کیا ہے چند اہم باتیں اجمالی طور پر بطور تعارف آپ حضرات کے سامنے کیا ہے رکھی گئی. اللہ تبارک و تعالی سے دعا کہ اللہ عالمین ہم نے جو کچھ کہا اور سنا ان باتوں کو اچھی طرح سمجھنے کی, یاد رکھنے کی, عمل کرنے کی, اور غور و فکر کرتے ہوئے دوسروں تک پہنچانے کی ہمیں توفیق دے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.